सूरह अन-नम्ल हिंदी अनुवाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तासा तिल्क आयातुल कुरआनी व किताबिन मुबीन। ता सीन ओ ये आयतें हैं कुरान और एक स्पष्ट किताब की। हुदन व बुशरा लिलमुमिनीन मार्गदर्शन है और शुभ सूचना उन ईमान वालों के लिए अल्लज़ीन युकीमून अस्सलाता व युअतून अज़्ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम यूकिनून, जो नमाज का आयोजन करते हैं और ज़कात देते हैं और वही है जो आखिरत पर विश्वास रखते हैं। इन्नल्लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरति ज़य्यन्ना लहुम अअमालहुम फहुम यअमहून, रहे वे लोग जो आखिरत को नहीं मानते, उनके लिए हमने उनकी करतूतों को शोभायमान बना दिया है, अतः वे भटकते फिरते हैं। उलाइका अल्लज़ीन लहुम सूउल अज़ाब व हुम फिल आखिरह हुमुल अख़सरून, वही लोग हैं जिनके लिए बुरी यातना है और वही है जो आखिरत में अत्यंत घाटे में रहेंगे। व इन्नका लतुलक्काल कुरआन मिन लदुन हकीमिन अलीमिन, निश्चय ही तुम यह कुरान एक बड़े तत्वदर्शी ज्ञानवान प्रभु की ओर से पा रहे हो। इज़ क़ाल मूसा लिअहलिही इन्नी आनस्तु नारन सअतीकुम मिन्हा बिखबरिन औ आतीकुम बिशिहाबिन क़बसिन लअल्लकुम तस्तलून। याद करो जब मूसा ने अपने घरवालों से कहा कि मैंने एक आग सी देखी है, मैं अभी वहां से तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आता हूं या तुम्हारे पास कोई दहकता अंगार लाता हो, ताकि तुम तापो। फलम्मा जाअहा नूदिया अन बूरिक मन फिन्नार व मन हौलहा व सुब्हानल्लाहि रब्बिल आलमीन, फिर जब वो उसके पास पहुंचा तो उसे आवाज आई कि मुबारक है वो जो इस आग में है और जो इसके आसपास है, महान और उच्च है अल्लाह सारे संसार का रब। या मूसा इन्नहु अना अल्लाहुल अजीजुल हकीम, ए मूसा वह तो मैं अल्लाह हूँ अत्यंत प्रभुत्वशाली तत्वदर्शी। व अलक़ि असाक फलम्मा रआहा तहतज़्ज़ु कअन्नहा जान्नुन वल्ला मुदबिरन वलम युअक्किब या मूसा ला तखफ इन्नी ला यखाफु लदय्यल मुरसलून, तू अपनी लाठी डाल दे। जब मूसा ने देखा कि वो बल खा रहा है जैसे वो कोई सांप हो, तो वो पीठ फेर कर भागा और पीछे मुड़कर ना देखा। डर मत, निस्संदेह रसूल मेरे पास डरा नहीं करते। इल्ला मन ज़लमा सुम्मा बद्दल हुस्नन बअद सूइन फ़इन्नी गफ़ूरुन रहीम, सिवाय उसके जिसने कोई ज्यादती की हो फिर बुराई के पश्चात उसे भलाई से बदल दिया, तो मैं भी बड़ा क्षमाशील अत्यंत दयावान हूँ। वअदखिल यदक फी जैबिक तखरुज बैदाअ मिन गैरि सूइन फी तिस्अ आयातिन इला फ़िरऔन व कौमिही इन्नहुम कानू कौमन फ़ासिकीन, अपना हाथ गिरेबान में डाल, वह बिना किसी खराबी के उज्ज्वल चमकता निकलेगा। ये 9 निशानियों में से है फिरौन और उसकी कौम की ओर भेजने के लिए, निश्चय ही वे अवज्ञाकारी लोग हैं। फलम्मा जाअतहुम आयातुना मुबसिरतन क़ालू हाज़ा सिहरुन मुबीनुन, किंतु जब आंखें खोल देने वाली हमारी निशानियां उनके पास आई तो उन्होंने कहा यह तो खुला हुआ जादू है। वजहदू बिहा वस्तैक़नतहा अनफुसुहुम ज़ुल्मन व उलुवन फ़न्ज़ुर कैफ़ कान आक़िबतुल मुफ़सिदीन, उन्होंने जुल्म और सरकशी से उनका इनकार कर दिया, हालांकि उनके जी को उनका विश्वास हो चुका था। अब देख लो इन बिगाड़ पैदा करने वालों का क्या परिणाम हुआ।
وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ ہم نے داؤد اور سلیمان کو بڑا گیان پردان کیا تھا۔ انہوں نے اس کے مہتو کو جانا اور ان دونوں نے کہا ساری پرشنسا اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے بہت سے ایمان والے بندوں کے مقابلے میں شریشٹھتا پردان کی۔ وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عَلِّمْنَا مَنطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْفَضْلُ الْمُبِينُ۔ داؤد کا اترادھیکاری سلیمان ہوا اور اس نے کہا اے لوگو، ہمیں پکشیوں کی بولی سکھائی گئی ہے اور ہمیں ہر چیز دی گئی ہے، نسندیہ وہ سپشٹ بڑائی ہے۔ وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُهُ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَالطَّيْرِ فَهُمْ يُوزَعُونَ۔ سلیمان کے لیے جن اور منشیہ اور پکشیوں میں سے اس کی سینائیں ایکتر کر گئی، پھر ان کی درجہ بندی کی جا رہی تھی۔ حَتَّى إِذَا أَتَوْا عَلَى وَادِ النَّمْلِ قَالَتْ نَمْلَةٌ يَا أَيُّهَا النَّمْلُ ادْخُلُوا مَسَاكِنَكُمْ لَا يَحْطِمَنَّكُمْ سُلَيْمَانُ وَجُنُودُهُ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ۔ یہاں تک کہ جب وہ چینٹیوں کی گھاٹی میں پہنچے تو ایک چینٹی نے کہا اے چینٹیوں، اپنے گھروں میں پرویش کر جاؤ، کہیں سلیمان اور اس کی سینائیں تمہیں کچل نہ ڈالیں اور انہیں احساس بھی نہ ہو۔ فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا وَقَالَ رَبِّ أَوْزِعْنِي أَنْ أَشْكُرَ نِعْمَتَكَ الَّتِي أَنْعَمْتَ عَلَيَّ وَعَلَى وَالِدَيَّ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ۔ تو وہ اس کی بات پر پرسن ہو کر مسکرایا اور کہا میرے رب، مجھے سنبھالے رکھ کہ میں تیری اس کرپا پر کرتجنتا دکھاتا رہوں جو تو نے مجھ پر اور میرے ماں باپ پر کی ہے، اور یہ کہ اچھا کرم کروں جو تجھے پسند آئے، اور اپنی دیالوتا سے مجھے اپنے اچھے بندوں میں داخل کر۔ وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ۔ اس نے پکشیوں کی جانچ پڑتال کی تو کہا کیا بات ہے کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا ہوں، وہ یہیں کہیں ہے یا غائب ہو گیا ہے۔ لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ۔ میں اسے کٹھور دنڈ دوں گا یا اسے ذبح ہی کر ڈالوں گا یا پھر وہ میرے سامنے کوئی سپشٹ کارن پرستت کرے۔ فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطْتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ۔ پھر کچھ ادھک دیر نہیں ٹھہرا کہ اس نے آ کر کہا میں نے وہ جانکاری پراپت کی ہے جو آپ کو معلوم نہیں ہے، میں سبا سے آپ کے پاس ایک وشوسنیہ سوچنا لے کر آیا ہوں۔ انی وجدت امرأة تملکہم وأوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم۔ میں نے ایک استری کو ان پر شاسن کرتے پایا ہے، اسے ہر چیز پراپت ہے اور اس کا ایک بڑا سنگھاسن ہے۔ وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون۔ میں نے اسے اور اس کی قوم کے لوگوں کو اللہ سے اتر سوریہ کو سجدہ کرتے ہوئے پایا، شیطان نے ان کے کرموں کو ان کے لیے شوبھائمان بنا دیا ہے اور انہیں مارگ سے روک دیا ہے، اتہ وہ سیدھا مارگ نہیں پا رہے ہیں۔ اللہ يسجدوا للہ الذی یخرج الخبء فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون۔ اللہ يسجدوا للہ الذی یخرج الخبء فی السماوات والارض، کہ اللہ کو سجدہ نہ کرے جو آکاشوں اور دھرتی کی چھپی چیزیں نکالتا ہے اور جانتا ہے
जो कुछ भी तुम छिपाते हो और जो कुछ प्रकट करते हो। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुआ रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाह की उसके सिवा कोई इष्ट पूज्य नहीं, वह महान सिंहासन का रब है। क़ाल सनंज़ुरु असदक़्त अम कुन्त मिनल काज़िबीन। उसने कहा, अभी हम देख लेते हैं कि तूने सच कहा या तू झूठा है। इज़हब बिकिताबी हाज़ा फ़अल्क़िह इलैहिम थुम्म तवल्ल अन्हुम फ़ंज़ुर माज़ा यरजिऊन। मेरा यह पत्र लेकर जा और इसे उन लोगों की ओर डाल दे, फिर उनके पास से अलग हटकर देख कि वे क्या प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं। क़ालत या अय्युहल मलअ इन्नी उल्क़िय इलय्य किताबुन करीमुन। वह बोली, ए सरदारों, मेरी ओर एक प्रतिष्ठित पत्र डाला गया है। इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वह सुलेमान की ओर से है और वह यह है कि अल्लाह के नाम से जो बड़ा कृपाशील अत्यंत दयावान है। अल्ला तालू अलैया वअतूनी मुस्लिमीन। यह कि मेरे मुकाबले में सरकशी न करो और आज्ञाकारी बनकर मेरे पास आओ। قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدوني। उसने कहा, ए सरदारों, मेरे मामले में मुझे परामर्श दो। मैं किसी मामले का फैसला नहीं करती जब तक कि तुम मेरे पास मौजूद न हो। قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين। उन्होंने कहा, हम शक्तिशाली हैं और हमें बड़ी युद्ध क्षमता प्राप्त है। आगे मामले का अधिकार आपको है, अतः आप देख लें कि आपको क्या आदेश देना है। قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون। उसने कहा, सम्राट जब किसी बस्ती में प्रवेश करते हैं तो उसे खराब कर देते हैं और वहां के प्रभावशाली लोगों को अपमानित करके रहते हैं, और वे ऐसा ही करेंगे। वइन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिहदिय्यतिन फनाज़िरतुन बिमा यरजिउल मुरसलून। मैं उनके पास एक उपहार भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि दूत क्या उत्तर लेकर लौटते हैं। फलम्मा जाअ सुलैमान क़ाल अतुमिद्दूननी बिमालिन फमा आतानी अल्लाहु खैरुम मिम्मा आताकुम बल अंतुम बिहदियतिकुम तफरहून। फिर जब वह सुलेमान के पास पहुंचा तो सुलेमान ने कहा, क्या तुम माल से मेरी सहायता करोगे जो उसने तुम्हें दिया है, बल्कि तुम ही लोग हो जो अपने उपहार से प्रसन्न होते हो। अर्जिअ इलैहिम फलनअतियन्नहुम बिजुनूदिन ला क़िबल लहुम बिहा वलनुख़रिजन्नहुम मिन्हा अज़िल्लतन वहुम साग़िरून। उनके पास वापस जाओ, हम उन पर ऐसी सेनाएं लेकर आएंगे जिनका मुकाबला वे ना कर सकेंगे, और हम उन्हें अपमानित करके वहां से निकाल देंगे कि वे पस्त होकर रहेंगे। قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني मुस्लिमीन। उसने सुलेमान ने कहा, ए सरदारों, तुम में कौन उसका सिंहासन लेकर मेरे पास आता है इससे पहले कि वे लोग आज्ञाकारी होकर मेरे पास आए। قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين। जिन्नों में से एक बलिष्ठ निर्भीक ने कहा, मैं उसे आपके पास ले आऊंगा इससे पहले कि आप अपने स्थान से उठे। मुझे इसकी शक्ति प्राप्त है और मैं अमानतदार भी हूं। قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده
قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم۔ جس ویکتی کے پاس کتاب کا گیان تھا اس نے کہا میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اسے آپ کے پاس لائے دیتا ہوں۔ پھر جب اس نے اسے اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو کہا یہ میرے رب کا ادار انوگرہ ہے تاکہ وہ میری پریکشا کرے کہ میں کرتجتا دکھاتا ہوں یا کرتگن بنتا ہوں۔ جو کرتجتا دکھلاتا ہے تو وہ اپنے لیے ہی کرتجتا دکھلاتا ہے اور وہ جس نے کرتجنتا دکھائی تو میرا رب نشچے ہی نسپرہ بڑا ادار ہے۔ قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون۔ اس نے کہا اس کے پاس اس کے سنگھاسن کا روپ بدل دو، دیکھے وہ واستوکتا کو پا لیتی ہے یا ان لوگوں میں سے ہو کر رہ جاتی ہے۔ جو واستوکتا کو پا لیتی ہے یا ان لوگوں میں سے ہو کر جاتی ہے، جو واستوکتا کو پا لیتی ہے یا ان لوگوں میں سے ہو کر رہ جاتی ہے جو واستوکتا کو نہیں پاتے۔ فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها۔ جب وہ آئی تو کہا گیا کیا تمہارا سنگھاسن ایسا ہی ہے؟ اس نے کہا یہ تو جیسے وہی ہے اور ہمیں تو اس سے پہلے ہی گیان پراپت ہو چکا تھا اور ہم آج ناکاری ہو گئے تھے۔ وَصَدَّهَا مَا كَانَتْ تَعْبُدُ مِن دُونِ اللَّهِ إِنَّهَا كَانَتْ مِن قَوْمٍ كَافِرِينَ۔ اللہ سے ہٹ کر وہ دوسرے کو پوجتی تھی، اسی چیز نے اسے روک رکھا تھا، نسندیہ وہ ایک انکار کرنے والی قوم میں سے تھی۔ قِيلَ لَهَا ادْخُلِي الصَّرْحَ فَلَمَّا رَأَتْهُ حَسِبَتْهُ لُجَّةً وَكَشَفَتْ عَنْ سَاقَيْهَا قَالَ إِنَّهُ صَرْحٌ مُمَرَّدٌ مِّن قَوَارِيرَ قَالَتْ رَبِّ إِنِّي ظَلَمْتُ نَفْسِي وَأَسْلَمْتُ مَعَ سُلَيْمَانَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ اس سے کہا گیا کہ محل میں پرویش کرو، تو جب اس نے اسے دیکھا تو اس نے اس کو گہرا پانی سمجھا اور اس نے اپنی دونوں پنڈلیاں کھول دی۔ یہ تو شیشے سے نرمت محل ہے۔ بولی اے میرے رب، نشچے ہی میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اب میں نے سلیمان کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے سمرپت کر دیا جو سارے سنسار کا رب ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ۔ اور سمود کی اور ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا کہ اللہ کی بندگی کرو، تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ دو گروہ ہو کر آپس میں جھگڑنے لگے۔ قال یا قوم لم تستعجلون بالسیئة قبل الحسنة لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون۔ اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں، تم بھلائی سے پہلے برائی کے لیے کیوں جلدی مچا رہے ہو؟ تم اللہ سے شمع یاچنا کیوں نہیں کرتے؟ کداچت تم پر دیا کی جائے۔ قالوا اذ طیرنا بک وبمن معک قال طائرکم عند اللہ بل انتم قوم تفتنون۔ انہوں نے کہا ہم نے تمہیں اور تمہارے ساتھ والوں کو اپشکن پایا ہے۔ اس نے کہا تمہارا شکن اپشکن تو اللہ کے پاس ہے، بلکہ بات یہ ہے کہ تم لوگ آزمائے جا رہے ہو۔ وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ 9 رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ۔ نگر میں 9 جتھے دار تھے جو دھرتی میں بگاڑ پیدا کرتے تھے، سدھار کا کام نہیں کرتے تھے۔ قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون۔ وہ
آپس میں اللہ کی قسمیں کھا کر بولے، ہم اوشیہ اس پر اور اس کے گھر والوں پر رات کو چھاپا ماریں گے۔ پھر اس کے ولی پریجن سے کہہ دیں گے کہ ہم اس کے گھر والوں کے وناش کے اوسر پر موجود نہ تھے اور ہم بالکل سچے ہے۔ وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ۔ وہ ایک چال چلے اور ہم نے بھی ایک چال چلی اور انہیں خبر تک نہ ہوئی۔ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ۔ اب دیکھ لو ان کی چال کا کیسا پرینام ہوا، ہم نے انہیں اور ان کی قوم سب کو ونشٹ کر کے رکھ دیا۔ فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا إِنَّ فِي ذَلِكَ كَلَامٌ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ۔ اب یہ ان کے گھر ان کے ظلم کے کارن اجڑے پڑے ہوئے ہیں، نشچے ہی اس میں ایک بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو جاننا چاہے۔ وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ۔ اور ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو ایمان لائے اور ڈر رکھتے تھے۔ وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ۔ اور لوط کو بھی بھیجا جب اس نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا، کیا تم آنکھوں دیکھتے ہوئے اشلیل کرم کرتے ہو؟ أَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ۔ کیا تم استریوں کو چھوڑ کر اپنی کام ترپتی کے لیے پرشوں کے پاس جاتے ہو؟ بلکہ بات یہ ہے کہ تم بڑے ہی جاہل لوگ ہو۔ فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِّن قَرْيَتِكُمْ إِنَّهُمْ أُنَاسٌ يَتَطَهَّرُونَ۔ پرنتو اس کی قوم کے لوگوں کا اتر اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ انہوں نے کہا، نکال باہر کرو لوط کے گھر والوں کو اپنی بستی سے، یہ لوگ ستھرائی کو بہت پسند کرتے ہیں۔ فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ قَدَّرْنَاهَا مِنَ الْغَابِرِينَ۔ انتتہ ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو بچا لیا سوائے اس کی استری کے، اس کے لیے ہم نے نیت کر دیا تھا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوگی۔ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ۔ اور ہم نے ان پر ایک برسات برسائی اور وہ بہت ہی بری برسات تھا ان لوگوں کے حق میں جنہیں سچیت کیا جا چکا تھا۔ قُلْ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَسَلَامٌ عَلَى عِبَادِهِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ أَمَّا يُشْرِكُونَ كَلَا۔ کہو پرشنسا اللہ کے لیے ہے اور سلام ہے ان کے ان بندوں پر جنہیں اس نے چن لیا۔ کیا اللہ اچھا ہے یا وہ جنہیں وہ ساجی ٹھہرا رہے ہیں؟ أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ۔ تمہارے پوجیہ اچھے ہے یا وہ جس نے آکاشوں اور دھرتی کو پیدا کیا اور تمہارے لیے آکاش سے پانی برسایا، اس کے دوارا ہم نے رمنیے اگائے، تمہارے لیے سمبھو نہ تھا کہ تم ان کے ورکشوں کو اگاتے۔ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور پربھو پوجیہ ہے؟ بلکہ وہی لوگ مارگ سے ہٹ کر چلے جا رہے ہیں۔ أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ یا وہ جس نے دھرتی کو ٹھہرنے کا ستھان بنایا اور اس کے بیچ بیچ میں ندیاں بہائی اور اس کے لیے مضبوط پہاڑ بنائے اور دو سمندروں کے بیچ ایک روک لگا دی، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور پربھو
पूज्य है? नहीं, उनमें से अधिकतर लोग जानते ही नहीं। अम्मन युजीबुल मुत्तर्र इज़ा दआहु वयक्शिफुस सूअ वयजअलुकुम खुलफाअल अर्दि अइलाहुन मअल्लाह कलीलन मा तज़क्करून। या वह जो व्यग्र की पुकार सुनता है जब वह उसे पुकारे और तकलीफ दूर कर देता है और तुम्हें धरती में अधिकारी बनाता है, क्या अल्लाह के साथ कोई और पूज्य प्रभु है? तुम ध्यान थोड़े ही देते हो। अम्मन यहदीकुम फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहरि वमन युरसिलुर रियाह बुशरन बैन यदै रहमतिह अइलाहुम मअल्लाहि वमा युशरिकून तआला अल्लाहु अम्मा युशरिकून। या वो जो थल और जल के अंधेरों में तुम्हारा मार्गदर्शन करता है और जो अपनी दयालुता के आगे हवाओं को शुभ सूचना बनाकर भेजता है, क्या अल्लाह के साथ कोई और प्रभु पूज्य है, उच्च है अल्लाह उस शिर्क से जो वे करते हैं। अम्मन यब्दउल खल्क़ सुम्म युईदुह वमन यर्ज़ुकुकुम मिनस समाइ वल अर्द अइलाहुम मअल्लाह अल्ला इन कुंतुम सादिकीन। या वह जो सृष्टि का आरंभ करता है फिर उसकी पुनरावृत्ति भी करता है और जो तुमको आकाश और धरती से रोजी देता है, क्या अल्लाह के साथ कोई और प्रभु पूज्य है? लाओ अपना प्रमाण यदि तुम सच्चे हो। कुल ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दि अल गैब इल्ला अल्लाह वमा यशउरून अय्यान युबअसून। कहो, आकाशों और धरती में जो भी है अल्लाह के सिवा किसी को भी परोक्ष का ज्ञान नहीं है और न उन्हें इसकी चेतना प्राप्त है कि वे कब उठाए जाएंगे। बल इद्दारका इल्मुहुम फिल आखिरह बल हुम फी शक्किन मिन्हा बल हुम मिन्हा अमून। बल्कि आखिरत के विषय में उनका ज्ञान पक्का हो गया है, बल्कि ये उसकी ओर से कुछ संदेह में है, बल्कि वे उससे अंधे हैं। वक़ाल अल्लज़ीन कफ़रू अइज़ा कुन्ना तुराबन व आबाऊना अइन्ना लमुख़रजून। जिन लोगों ने इनकार किया वे कहते हैं कि क्या जब हम मिट्टी हो जाएंगे और हमारे बाप दादा भी, तो क्या वास्तव में हम जीवित करके निकाले जाएंगे? लक़द वुइदना हाज़ा नहनु व आबाउना मिन क़ब्लु इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन। इसका वादा तो इससे पहले भी किया जा चुका है, हमसे भी और हमारे बाप दादा से भी। ये तो बस पहले लोगों की कहानियां हैं। कुल सीरू फिल अर्दि फंज़ुरू मा कान आक़िबतुल मुजरिमीन। कहो कि धरती में चलो फिरो और देखो कि अपराधियों का कैसा परिणाम हुआ। वला तहज़न अलैहिम वला तकुन फी दैक़िन मिम्मा यमकुरून। उनके प्रति शोकाकुल ना हो और ना उस चाल से दिल तंग हो जो वे चल रहे हैं। वयक़ूलून मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिक़ीन। वे कहते हैं यह वादा कब पूरा होगा यदि तुम सच्चे हो। कुल आसा अन यकूना रदिफ लकुम बादुल्लज़ी तस्ताजिलून। कहो, जिसकी तुम जल्दी मचा रहे हो बहुत संभव है कि उसका कोई हिस्सा तुम्हारे पीछे ही लगा हो। व इन्ना रब्बका लज़ू फ़द्लिन अलन नास वलाकिन्न अक्सरहुम ला यशकुरून। निश्चय ही तुम्हारा रब तो लोगों पर उदार अनुग्रह करने वाला है, किंतु उनमें से अधिकतर लोग कृतज्ञता नहीं दिखाते। व इन्ना रब्बका लयअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम व मा युअलिनून। निश्चय ही तुम्हारा रह भली भांति जानता है जो कुछ उनके सीने छिपाए हुए है और जो कुछ वे प्रकट करते हैं। वमा मिन गाइबतिन फिस समाई वल अर्दि इल्ला फी किताबिन मुबीन। आकाश और धरती में छिपी कोई भी चीज ऐसी नहीं जो एक स्पष्ट किताब में मौजूद ना हो।
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. निस्संदेह यह कुरान इसराइल की संतान को अधिकतर ऐसी बातें खोलकर सुनाता है जिनके विषय में उनसे मतभेद है. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. और निस्संदेह यह तो ईमान वालों के लिए मार्गदर्शन और दयालुता है. इन्ना रब्बका यक़दी बैनहुम बिहुक्मिही वहुवल अज़ीज़ुल अलीम. निश्चय ही तुम्हारा रब उनके बीच अपने हुक्म से फैसला कर देगा. वह अत्यंत प्रभुत्वशाली सर्वज्ञ है. फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नका अलल हक़्क़िल मुबीन. अतः अल्लाह पर भरोसा रखो, निश्चय ही तुम स्पष्ट सत्य पर हो. इन्नका ला तुस्मिउल मौता वला तुस्मिउस सुम्मद दुआ इज़ा वल्लौ मुदबिरीन. तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते और न बहरों को अपनी पुकार सुना सकते हो जबकि वे पीठ देकर फिरे भी जा रहे हो. वमा अंत बिहादियल उम्मी अन दलालतिहिम इन तुस्मिउ इल्ला मन युमिनु बिआयातिना फहुम मुस्लिमून. और न तुम अंधों को उनकी गुमराही से हटाकर राह पर ला सकते हो, तुम तो बस उन्हीं को सुना सकते हो जो हमारी आयतों पर ईमान लाना चाहें, अतः वही आज्ञाकारी होते हैं. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. और जब उन पर बात पूरी हो जाएगी तो हम उनके लिए धरती का प्राणी सामने लाएंगे जो उनसे बातें करेगा कि लोग हमारी आयतों पर विश्वास नहीं करते थे. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ. और जिस दिन हम प्रत्येक समुदाय में से एक गिरोह ऐसे लोगों का जो हमारी आयतों को झुठलाते हैं घेर लाएंगे, फिर उनकी दर्जाबंदी की जाएगी. हत्ता इज़ा जाऊ क़ाल अकज़्ज़ब्तुम बिआयाती वलम तुहीतू बिहा इल्मन अम माज़ा कुंतुम तअमलून. यहाँ तक कि जब वे आ जाएंगे तो वह कहेगा, क्या तुमने मेरी आयतों को झुठलाया हालांकि अपने ज्ञान से तुम उन पर हावी ना थे, या फिर तुम क्या करते थे. وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنْطِقُونَ. और बात उन पर पूरी होकर रहेगी इसलिए कि उन्होंने जुल्म किया, अतः वे कुछ बोल न सकेंगे. अलम यरौ अन्ना जअलना अल-लैल लियस्कुनू फीह वन-नहारा मुबसिरा इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून लहुम. क्या उन्होंने देखा नहीं कि हमने रात को अंधेरी बनाया ताकि वे उसमें शांति और चैन प्राप्त करें, और दिन को प्रकाशमान बनाया कि उसमें काम करे. निश्चय ही इसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो ईमान ले आए. वयौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर फ़फ़ज़िअ मन फ़िस्समावाति वमन फ़िल अर्दि इल्ला मन शाअ अल्लाहु वकुल्लुन अतौहु दाखिरीन. और ख्याल करो जिस दिन सूर नरसिंहा में फूंक मारी जाएगी और जो आकाशों और धरती में है घबरा उठेंगे, सिवाय उनके जिन्हें अल्लाह चाहे, और सब कान दबाए उसके समक्ष उपस्थित हो जाएंगे. वयतरल जिबाल तहसबुहा जामिदतन वहिय तमुर्रु मर्र अस्सहाब सुन्उल्लाहि अल्लज़ी अत्क़न कुल्ल शैइन इन्नहु खबीरुन बिमा तफ़अलून. और तुम पहाड़ों को देखकर समझते हो कि वे जमे हुए हैं, हालांकि वे चल रहे होंगे जिस प्रकार बादल चलते हैं. ये अल्लाह की कारीगरी है जिसने हर चीज को सुदृढ़ किया. निस्संदेह वो उसकी खबर रखता है जो कुछ तुम करते हो. मन जाअ बिल हसनति फलहु खैरुन मिन्हा
وهم من فزع يومئذ آمنون۔ جو کوئی سچرت لے کر آیا اس کو اس سے بھی اچھا پراپت ہوگا، اور ایسے لوگ گھبراہٹ سے اس دن نشچنت ہوں گے۔ وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ۔ اور جو پچرت لے کر آیا تو ایسے لوگوں کے منہ آگ میں اودھے ہوں گے، اور ان سے کہا جائے گا کیا تم اس کے سوا کسی اور چیز کا بدلہ پا رہے ہو جو تم کرتے رہے ہو؟ انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين۔ مجھے تو بس یہی آدیش ملا ہے کہ اس نگر مکہ کے رب کی بندگی کروں جس نے اس آدرنیہ ٹھہرایا اور اسی کی ہر چیز ہے، اور مجھے آدیش ملا ہے کہ میں آگنیاکاری بن کر رہوں۔ وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ۔ اور یہ ہی کہ قرآن پڑھ کر سناؤ، اب جس کسی نے سمارگ گرہن کیا وہ اپنے ہی لیے سمارگ گرہن کرے گا، اور جو پتھ برشٹی رہا تو کہہ دو میں تو بس ایک سچیت کرنے والا ہی ہوں۔ وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ اور کہو ساری پرشنسا اللہ کے لیے ہے، جلد ہی وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھا دے گا اور تم انہیں پہچان لوگے، اور تیرا رب اس سے بے خبر نہیں ہے جو کچھ تم سب کر رہے ہو۔ سورہ النمل پوری ہوئی۔